بسم الله الرحمن الرحيم. رسول الله صلى الله عليه وسلم كإعزاز بسلسلة ختم نبوة إرشاد فرمایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس حیثیت سے نہ آئیں گے کہ ان کو اس وقت نئی نبوت یا شریعت اسلامیہ کے خلاف کوئی شریعت عطا ہوگی. لا نبی بعدی کے یہی معنی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی جدید نبوت نہیں، یعنی بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے کسی کو جدید نبوت یا شریعت اسلامیہ کے خلاف کوئی شریعت عطا نہ ہوگی. یہ مطلب نہیں کہ کوئی پہلے سے نبوت عطا کیا ہوا نبی بھی شریعت اسلامیہ کے متبع ہو کر بھی دنیا میں نہ آوے گا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو پہلے سے نبی تھے اور وہ شریعت اسلامیہ کے تابع ہو کر ہی تشریف لائیں گے. ان کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آنا اور آپ کا متبع ہو کر آنا لا نبی بعدی کے خلاف نہیں، سو وہ آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی شریعت کے موافق عمل کریں گے. تو لا نبیہ کے یہ معنی نہیں کہ کوئی پرانا نبی بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی خدمت کے لیے نہ آئے گا. غرض حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل بھی ہوں گے اور اس وقت نبی بھی ہوں گے، مگر عطا نبوت ان کے لیے پہلے ہو چکی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نیابت کے طور پر آئیں گے، نہ کہ مستقل بن کر اور حاکم بن کر، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے محکوم ہو کر آئیں گے. اس میں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت اور بڑھ گئی کہ نبی بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم ہوں گے.